अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। तो टनटना मैं लेकर आ चुकी हूँ रूह अदा की 13 एपिसोड। तो आज के एपिसोड में आपको थोड़ा सा माजी पता चलने वाला है। दिशा और सोहा क्या एक हैं, ये आज आपको पता चलने वाला है। तो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ मैं आज की किस्त पढ़ने के लिए, और आप यकीनन सुनने के लिए होंगे और पढ़ने के लिए भी। तो जल्दी से टाइम वेस्ट किए बिना मैं चलती हूँ किसकी तरफ। लेट्स स्टार्ट एपिसोड 13, नावल रूह अदा बाय असमरवा मिर्जा। लेट्स स्टार्ट। मुझे नहीं लेनी तुम्हारी जान, छोड़ो मुझे। तुम क्यों आ जाते हो हर बार मेरे रास्ते में? तुमने मुझे बुरे किरदार की कहा ना, अब कायम रहो इस बात पर। वो फिर से मजाहमत करती माइल को झटकने लगी, पर इस वक्त मानिया के नाजुक से जिस्म कुव्वत का फुकदान था। मैंने नहीं किया, कैसे यकीन दिलाऊं तुम्हें? बताओ क्या करूं कि तुम इस तकलीफ से निकलो? मैंने वो एक जनरल बात की कि ऐसी चीजें लाइलाज हैं, वरना हर बीमारी की शिफा अल्लाह उस बीमारी से पहले बनाता है। मान जाओ मेरी बात। अमाइल उसे करीब रखे ही ये सब समझाने पर लगा था, जबकि मानिया ने उसकी आंखें ही देखी, बस सुना कुछ ना था। नहीं मानूंगी। वो फिर हिचकी सी भर गई। उसकी भीगी सांसें शदीद गर्माइश में डूबी थी। रो नहीं, तुम्हें ऑलरेडी फीवर है। तुमने मेरी बात नहीं मानी, इतने गंदे कपड़े पहनकर फिर इन वाहियात दोस्तों के पास आई। ये हराम चीज भी। तुमने कहा था मिल लिया करो तुमसे, पर जब तक तुम ऐसे करो कि मैं नहीं मिल सकूंगा। मानिया, क्या चाहती हो बताओ? उसके बालों को हाथ से समेटे बस किसी तरह मानिया के आंसू रोकना चाहता था, जो अमाइल से बर्दाश्त नहीं हो रहे थे। कुछ नहीं, वो जिद्दी हुई। मुझसे शादी करोगी? मानिया की झुकी भीगी पलकें दफातन उठी, तो वो फौरन नफी में सर हिला गई। नहीं करूंगी। तुमने मुझे गंदा कहा, छोड़ो मुझे अमाइल, मुझे दर्द हो रहा है। वो शदीद कर्ब से बोली कि अमाइल ने ना सिर्फ से आज़ाद किया, बल्कि फासला बनाते ही कार डोर ओपन किया और दूसरी तरफ आकर सिसकियां बढ़ती मानिया की तरफ हाथ बढ़ाया। उसके हाथ को देखकर झटक गई। बाहर आओ मानिया। अमाइल ने अपनी बात दोहराई, मगर वो मुंह फेर गई, जिस पर अमाइल ने जबरदस्ती उसका हाथ पकड़े बाहर निकाला। मानिया ने फिर से नाराज नजरों से अमाइल को देखा, जिसे कर्ब खत्म हो रहा हो इस लड़की पर। मैं रोज आऊंगी इधर, इससे भी गंदे कपड़े पहनूंगी, गंदे गंदे दोस्तों से चिपकूंगी। तुम बहुत बुरे हो, तुमने हर्ट किया है मुझे, तुमने अकेला फील करवाया है मुझे। तुम रूड हो, तुम जालिम हो, तुम बस लगते अच्छे हो और कुछ अच्छा नहीं है तुम में। कभी नहीं बताऊंगी कि तुम प्यारे लगते हो मुझे, बस कभी नहीं बताऊंगी, देखना तुम। वो उसके सीने पर मुक्के बरसाती बोलती गई, और अमाइल ने अव्वल सारे अपने सितम तो सुन लिए, पर आखिरी चंद जुमलों पर वो उसकी बाजुओं को अपने हाथों में दबोच गया। मानिया ने सांस सा रोका। मत बताना, लेकिन अकेला नहीं छोड़ा तुम्हें। देखो मेरे हाथ खाली हैं, अभी कोई हक नहीं है। तुम देना भी नहीं चाहती तो बताओ क्या करूं? कैसे खुद पर लगे इन इल्जामात को मिटाऊं? टेल मी मानिया। वो गमज़दा था और मानिया को उसकी दुखी आंखें बर्दाश्त नहीं थी। तुम मुझे हर्ट करते हो। उसके सीने में छुपती फिर रो पड़ी, जबकि अमाइल ने हाथों से उसकी बाजुओं को आज़ाद किया और मानिया को अपनी बाजुओं में बसा लिया कि वो उसके सीने लगी सुकून सा पाने लगी थी। नहीं करता, मैं बस गुस्सा कंट्रोल नहीं कर पाता, लेकिन तुम पर तो वो भी नहीं किया कभी। फिर भी आई एम सॉरी कि तुम हर्ट हुई। उसके पुर सहलाता इससे माफ़ी तलब कर रहा था, जो गलती अमाइल ने की ही नहीं कर रही माफ़। वो इससे दूर हुई और वहां से लड़खड़ा कर जाने लगी, जब अमाइल ने उसका हाथ पकड़े वापस अपनी तरफ खींचा। गुस्सा मत दिलाओ। वो समझ ना पाया अब क्या करे, और वो उसके ज़रा से ऊंचा बोलने पर भी सहम गई। यू हर्ट मी अगेन। देखना, कल कल तुम छोटे छोटे ज़रा ज़रा कपड़े पहन कर आऊंगी। उसके सीने पर हाथ रखती आंखों में गुलाबी आंखें गाढ़े दमका रही थी, और अमाइल इस वक्त किस कदर तकलीफ में था ये उसकी बदली बदली रंग वाली आंखें बता रही थी। मैं तुम्हारी जान ले लूंगा ऐसा सोचा भी। जो बात तुम्हें समझा रहा हूँ तुम उल्टा क्यों करना चाहती हो? किस किस्म की जिद है ये? उसकी बाजुओं को पकड़ता चिढ़कर बोल उठा कि ये लड़की उसे आखिर मारने पर क्यों तुली है? क्योंकि तुम चाहिए हो मुझे। वो अपनी बाजुओं को बुरी तरह झटकते बोली, तो उसकी आवाज़ सिलवटों में बदली। अमाइल का दिल रुका था। तभी तो कह रहा हूँ शादी कर लो मुझसे, क्यों जिद कर रही हो? मैं ऐसे तुम्हारे करीब आकर गुनाहगार हो रहा हूँ। ये तकलीफ दे है मानिया, मेरे लिए बहुत ज़्यादा तकलीफ दे है। तुम मेरी तकलीफ और अपनी दोनों बढ़ाकर कौन सी तस्कीन पा रही हो? मैं संभाल लूंगा तुम्हें, आई प्रॉमिस। वो अब की बार उसका चेहरा हाथों में भर गया। लहजा यूं टूट रहा था जैसे माइल के अंदर सब बिखर रहा हो,
جبکہ مانیہ جانے کیوں خود اذیتی کی حدوں کو چھو رہی تھی۔ اپنا طرز مت لٹاؤ مجھ پر، سمجھے؟ چھوڑو، مجھے گھر جانا ہے۔ اس کے ہاتھ چٹک کر منہ موڑ گئی۔ میں چھوڑ دیتا ہوں، میرے ساتھ آؤ۔ امائل نے اسے پکڑ کر زبردستی جب بٹھایا تو وہ گال پھلائے گوری، اور اس سے پہلے نکلتی وہ چیخا، بہت برا ہوگا، اب تم ہلی یہاں سے۔ مانیہ پھر سے سہم کر دم ساتھ گئی، جبکہ وہ چلا کر خود پر ملامت اگلے ہی لمحے کرتے دوسری طرف سے آ کر بیٹھا تو مانیہ نے پھر سے منہ پھیرا، جبکہ مائل اس کی طرف دیکھ بھی نہ پایا کہ وہ اتنے نیم اریاں لباس میں تھی، اوپر سے اسے اپنا کوئی ہوش بھی نہ تھا۔ دکان ولا تک وہ لڑکی منہ پھیرے رہی، اسے مائل پر رتی برابر ترس نہ آیا۔ گیٹ آؤٹ! وہ اب بھی وحشت ناک موڈ میں تھا، اور اس سے پہلے مانیہ جاتی امائل نے ڈور واپس لاک کیا۔ وہ امائل کو گردن گما کر گوری، جو پتھریلی نظروں سے مانیہ کو ہی دیکھ رہا تھا۔ گلے لگنے کے بعد پھر جو تم نے میرا لہو جلایا اس کا حساب دیے بنا جاؤ گی؟ اس کے سوال پر مزید حاضردہ ہوئی۔ تو کیا جان لو گے اب میری تم؟ جانے دو نا، کیوں لاک کیا ہے بری ظالم لڑکی کو اب؟ وہ اسی اذیت سے ایک ایک حرف امائل کو آگ لگاتا بولی۔ مانیہ! وہ نرم پڑا تو وہ منہ پھیر گئی۔ لاک کھول رہے ہو یا اپنے یہی مر جانے کی دعا مانگو؟ وہ پوری قوت سے چلائی کہ اس کی آواز پھٹ گئی۔ خیال رکھنا اپنا۔ امائل نے چپ چاپ لاک کھول دیا، اور اس پر بھی وہ دکھی ہوئی۔ آخر کیوں جانے دے رہا تھا وہ اسے، جب وہ امائل کے پاس سے ہلنا بھی نہیں چاہتی تھی؟ نہیں رکھوں گی، آگ لگا دوں گی خود کو۔ وہ اسے اکساتے چیخی تو امائل نے اس کا منہ جبڑے سے دبوچتے اپنے نزدیک کیا۔ مانیہ خوف سے ساکن ہوئی۔ پھر میں بھی یہی کروں گا، تم جو خود کے ساتھ کرو گی نا، میرے ساتھ ہوتا سہنے کی برداشت بھی اکٹھی کر لینا۔ اسے صاف صاف اس کی کمزوری پر دھمکا گیا۔ مانیہ سے اتنا ظالم کہاں سمجھتی تھی؟ جب میں مر جاؤں گی پھر نہ تو مجھے دنیا میں کسی کے مرنے کی خبر ہوگی، نہ کسی کے جلنے کی۔ میں اپنی جہنم میں مزے کر رہی ہوں گی۔ اس سے فاقیت سے بولی۔ اس کا جبڑا نرم پکڑ کے سنگ اب تک امائل کے ہاتھ کی گرفت میں تھا۔ تمہیں جہنم میں جلنے کا اتنا شوق ہے تو میری می چوائس کی جہنم دوں گا تمہیں، یقین کرو۔ ایک بکواس کرو گی تو 3 سنو گی، یاد رکھنا۔ وہ اس سے دگنا وحشی ثابت ہوا۔ مانیہ نے اس کا ہاتھ چٹک کر اپنی جا لائن کو سہلایا، جسے امائل کی انگلیاں گالوں میں گڑ گئی ہوں۔ بک بک ہی کرنا، بس پیار نہ کرنا۔ وہ بھی چلائی، جبکہ امائل کو لگا مزید اس لڑکی کے ساتھ رہا تو نارمل انسان نہیں رہ سکے گا۔ نکلو میری گاڑی سے۔ امائل کی برداشت ٹوٹی تو وہ بھی لاک کھلتے ہی انازادی بنی باہر نکلی، اور اپنی ہیل سے امائل کی گاڑی پر اچھی سکریچ ڈال کر گئی، جس پر وہ جب باہر نکلا تو گاڑی کی سائیڈ پٹی پر بنے نشان پر پلٹا تو وہ دروازے کے اندر جانے سے پہلے غصب بھر لمبی زبان نکال کر گئی، اور اس سے پہلے وہ اس تک جاتا وہ جلدی سے ولا کے گیٹ کے اندر گھسی، اور مائل اپنی مٹھیاں بیچتا ضبط ہی کرتا رہ گیا۔ یا اللہ مجھے صبر دے۔ امائل نے اپنے ماتھے پر آ ڈھل کے بالوں کو ہاتھ پھیر کر سنوارا، اور گاڑی میں بیٹھتے ہی گاڑی سٹارٹ کی، جبکہ مانیہ سیدھی اپنے روم میں گئی اور بیگ وہیں دروازے میں پھینکتی مسکراتی ہوئی میٹرس پر جا کر گری۔ اس کی آنکھیں ہولے سے بند ہونے لگی۔ تم صرف میرے ہو، وہ نیند میں ہی بڑبڑائی، جبکہ امائل سے باخودہ ڈرائیونگ کرنا محال ہو چکا تھا، بلکہ سانس بھرنا بھی۔ کافی تھکا دیا میں نے تمہیں۔ وہ لوگ 10:30 تک واپس آ چکے تھے۔ گاڑی دکان ولا کی پورش میں جیسے ہی رکی، تیشا جو ڈریسنگ میز کے سامنے کھڑی بال بنا رہی تھی، جلدی سے برش وہیں میز پر چھوڑے وہ اپنے روم سے باہر جانے والے وال گلاس تک آئی، جہاں اس کی نظر پورش میں رکی رولز رائس پر جا جمی۔ نہیں ایسا نہیں، بس آپ نے جو اللہ کی تعریف بتائی آج مجھے، اس نے چپ لگا دی۔ ناما نے گردن موڑے نوح کے پرسکون چہرے کو دیکھا۔ پہلے کسی نے نہیں بتایا تمہیں؟ وہ گہری ہیزل آنکھیں ناما کے اندر تک اتر رہی تھی۔ ایسا نہیں بتایا۔ آپ کو یہ سب کس نے سکھایا؟ ناما کو تجسس تھا جس کے تحت وہ پوچھ بھی بیٹھی۔ نوح نے گہرا سانس اس مہکتی کار کی فضا میں لیا۔ اب تو ناما کو اپنی رولز رائس میں خود سے زیادہ نوح کی خوشبو رچی محسوس ہوتی۔ میری ماما نے، شی واز ویری پیور سول۔ اچھی روحیں تبھی چلی جاتی ہیں تاکہ اچھی ہی رہ سکیں۔ یہ دنیا ہے ناما سلطان، یہ سیاہ کرنے میں دیر نہیں کرتی۔ تمہاری ماما کہاں ہیں؟ تم نے ابھی تک ان کا ذکر نہیں کیا۔ آج نوح کو لگا کہ شاید وہ اسے اپنی یہ تکلیف بتا دے گی، پر ناما کی آنکھوں میں سرخی اتر آئی۔ میری کوئی ماما نہیں ہے۔ اس بات تھی نوح اس کی اذیت فیل کر سکتا تھا۔ وہ سمجھ گیا کہ یہ ناما کی زندگی کا سب سے ویک پوائنٹ ہے۔ کبھی کمفرٹیبل ہو تو تم بتا سکتی ہو۔
नूह ने उसके दोनों हाथों को देखा, जिन्हें वो आपस में उलझाती अपनी तकलीफ दबाने की कोशिश कर रही थी। नूह उनको थाम कर दबाना चाहता था, पर जानता था नामा नाराज हो जाएगी। मैं उनके बारे बाबा या माइल से भी बात नहीं करती मिस्टर नूह, तो आपसे कैसे करूं? आप समझ लें, ये नामुमकिन है मेरे लिए। वो खुद को खुद ही संभाल गई। उसके हाथों की कपकपाहट भी मध्यम पड़ी। तो नूह ने मजीद कोई सवाल ना करते कार डोर ओपन किया, तो नामा भी सीट बेल्ट खोलती बाहर निकली। बाहर क्यों निकल आई? जाओ ना नामा सुल्तान, और शरारत से बोला। तो नामा ने आंखें सी निकाली। बाहर आप जो खड़े हैं, आपके बकौल आपकी तो दुनिया फैन है ना? वो मुंह बचोड़ कर बोली। हालांकि वो अच्छे से जानता था वो इसे सी ऑफ करने गाड़ी से उतरी है। जबकि दिशा की नजर जब नामा सुल्तान पर गई, तो इस औरत की आंखें पथरा गई। जिस बच्ची को पागल और साइको समझकर फरामोश कर रखा था, वो इतनी बड़ी और पुरएतमाद होकर सामने आएगी, इस सफाक ने कभी नहीं सोचा था। पर आपका ताल्लुक तो इस दुनिया से नहीं नामा सुल्तान। वो मुस्कुराकर गाड़ी से लगकर खड़ा जताता हुआ बोला। तो नामा बौखलाती सामने आ रुकी। मैं बस चाह रही थी आपको अंदर जाता देखूं, फिर जाऊं। आप कहते हैं तो आगे से गाड़ी में ही बैठ जाऊंगी। नामा ने फौरन सच्चाई से जवाब दिया। तो नूह हफीफ सा मुस्कुराया। उसकी गहरी नजरें नामा को आंच दे रही थी। डिनर करोगी? वो जानबूझकर सताने को बोला। तो नामा ने रहम तलब निगाह डाली। आपने कहा था अब मैरिज के बाद ही ऑफर दूंगा। वो इतनी शदीद बौखलाई और उकताई कि समझ ना आई क्या कह बैठी, और जब एहसास हुआ खड़े खड़े रूह पलट कर अपने होठों पर हाथ रख गई, जबकि दिल चाहा पीछे पलटने के बजाय जमीन फटे और अंदर समा जाए। नूह इससे जो गलवाना चाहता था वो कर गया, और अब जनाब को जन्नती नींद आनी थी। इसका मतलब है मैरिज वाली बात को थोड़ा सही पर मिसरू मुंह लगा रही हैं। क्या मैं ठीक कह रहा हूँ? वो गाड़ी से टेक छोड़े नामा के अकब में रुका कि नामा जरा भी हिलती तो इस मजबूत पहाड़ से टकरा जाती। तभी तो इस टकराव से बचने को सांस भी रोके खड़ी थी। आप अजीब ऑफर्स करते हैं कि मुझसे गलत निकल जाता है। मैं ऐसी किसी फजूल बात को बिल्कुल अहमियत नहीं दे रही। मैं जा रही हूँ, प्लीज उधर मुंह करें। नामा से अब इसे देखना मुश्किल था, और सितम वो कहने से हिचकिचाई भी नहीं। दिशा की नजरें इन दो के बीच के कुछ खास कनेक्शन को बड़ी गहराई से जांच रही थी, क्योंकि नूह को इसने तो हंसता बहुत कम देखा। पर जब नामा ने कहा ना मुंह उधर करने का, वो अपना कह कहा ना रोक सका। मेरे उधर मुंह करने से क्या होगा नामा सुल्तान? वो नामा को अपने हंसने से ज्यादा परेशान ना करते दिलचस्पी से बोला। तो वो अपना बिगड़ा एतमाद वापस यकजा करे पलटी, पर नूह से आंखें न मिला सकी। मैं जाती हूँ मिस्टर नूह। नामा ने साइड होते निकलना चाहा। जब वो फिर सामने हुआ, तो नामा ना टकराने की भरपूर कोशिश करती वह मुश्किल समझकर संभल कर पीछे हुई, और नूह को शाह की हवा नजरों से घूरी। कभी कभी बात मुकम्मल भी किया करो, हर बार भाग जाना मसाइल को बढ़ाता है। वो उसे नरमी से उकसा रहा था, जबकि नामा ने फिर से नजरें झुका ली। सब में बुराइयां होती हैं, जिसे आप कभी कभी झूठ बोलते हैं। मैं कभी कभी भाग जाती हूँ। वो फिर से भूरी आंखें उठाकर इन हेजल आंखों को देखकर बोली। भागना झूठ से कहीं दर्जे नुकसानदेह है। वो एक सीधी धमकी थी। नामा ने पहलू बदलना चाहा, पर वो हनूज सामने जमा था। मैं जाऊं? वो बात ना कर पा रही थी। जाओ, रोक नहीं सकता तुम्हें नामा सुल्तान। नूह ने खुद ही फासला समेटा और घर की तरफ चला गया, जबकि नामा उसके जुमले की बाज़गश्त कितनी ही देर अपनी ज़ात के गुंबद में महसूस करती रही, जबकि नामा को लगा जैसे कोई इसे देख रहा है। और जब उसकी नज़र ग्लास वॉल पर गई, तो दिशा फौरन अंदर की तरफ दीवार के पीछे छुप गई। नामा ने अपना वहम समझकर झटका, पर अपनी गाड़ी में बैठते ही जब गेट खुलने पर निकली, तभी सारिम पास से गुजरकर अंदर आया। मगर जब उसकी नज़र नामा की गाड़ी पर गई, तो वो ठठक कर रुका। क्या गाड़ी है यार, लाखों की लॉटरी। सारम को नूह की किसी डांट या प्यार का असर ना था, क्योंकि वो गाड़ी जिस तरह वहशी नजरों से देख चुका था, वो उसके इरादे बताने को काफी थी। सुनो, ये किसकी गाड़ी है? सारम ने सिक्योरिटी मैन को मुखातिब किया। नामा सुल्तान की, वो नूह साहब की ड्राइवर हैं। सारम ने इम्प्रेस होते सर हिलाया और अंदर की तरफ लपका, जबकि उसकी आंखों की शैतानियत बता रही थी कि सारम के इरादे नामा की रोज राइस के लिए काफी गंदे हैं। वहीं नूह वापस रूम में पहुंचा। तभी डोर खोलते ही नजर मुलाजिम पर पड़ी, जो नई बेडशीट निकालकर दूसरी उतारने ही लगा, जब नूह ने दरवाजे में खड़े ही चिल्ला कर इसे रोका। हटो, मना किया था ना, मेरे कमरे से दूर रहो। नूह ने इसको पकड़े पीछे किया कि वो बेचारा मुलाजिम भी परेशान हो गया।
سر بیڈ شیٹ تو روز بدلتے ہیں نا، سب رومز کی گندی ہو رہی ہوگی۔ وہ منمنایا، میرے بیڈ روم کی شیٹ کو تم لوگ ہاتھ مت لگانا، کیا لکھ کر دوں؟ میں جب اسے یوز ہی نہیں کر رہا تو کیا بھوت آ کر اسے گندی کریں گے؟ نوح تو لڑنے پر اتر آیا، پر سر اسے ٹھیک تو کرنے دیں۔ ملازم نے وہ سلوٹیں دیکھتے، بکھرا لحاف دیکھتے پھر سے چھونا چاہا۔ جب نوح نے اسے بازو سے پکڑے کمرے سے باہر نکالا، میرے روم کی ڈپلیکیٹ کی مجھے دو۔ نوح نے اس کی طرف غصے سے دیکھتے ہاتھ پھیلایا تو ملازم کو نوح کی دماغی حالت پر شبہ گزرا۔ فوراً سے چابی نوح کے ہاتھ پر رکھی۔ اب نکلو شاباش، باقی گھر چمکاؤ، میرے روم کو بخش دو اس کے حال پر۔ نوح نے ٹھک سے اس کے منہ پر دروازہ بند کیا، جبکہ تکیے والی سائڈ پڑی دوسری بیڈ شیٹ اور اس کے تکیے اٹھا کر لے جاتے واپس کبڈ کی بیڈ شیٹ کو الگ کارنر میں رکھے اور واپس روم میں آیا۔ بالوں میں ہاتھ پھیرتے اپنا غصہ قابو کیا، پر ان سلوٹوں کو دیکھتے جیسے غصے میں کمی آنے لگی ہو۔ میں تم سے ہی یہ بیڈ شیٹ ٹھیک کروانا چاہتا ہوں ناما، میری سادگی دیکھو کہ کیا چاہتا ہوں۔ نوح نے مسکرا کر اپنی حرفاتی پلاننگ پس لب دہرائی اور جناب ذرا فریش ہونے بڑھے، جبکہ تیسری جانب دیشا واپس ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑی اپنے عکس پر نظریں جمائے ہوئے تھی۔ دیشا نے کبھی نہیں سوچا تھا قسمت اسے یوں اس کی بیٹی سے ملائے گی، وہی بیٹی جسے استعمال کر کے اس نے فیروز سلطان سے طلاق لی تھی۔ یہ کہانی تب شروع ہوتی ہے جب سوہا ریزی ایک بہت بڑے بزنس مین جہانگیر آل الدین سے شادی کے بندھن میں بندھی۔ بچپن تنگ دستی میں گزارنے والے اکثر بچے تو سنور جاتے ہیں، مگر کچھ سوہا جیسے تھے جن کی خواہشات کا گڑا بہت بڑا ہوتا ہے، دنیا پوری نگل سکتا ہے۔ سوہا بچپن میں غریب اور سخت گھرانے میں پیدا ہوئی کہ والد اسے اور اس کی ماں دونوں کو باقاعدہ پیٹا کرتے۔ سانس کھل کر لینے پر پابندی تھی، بس سوہا نے فیصلہ لیا کہ وہ اپنی ماں کی طرح گٹ گٹ کر نہیں جیے گی۔ تبھی وہ ایک دن گھر سے اکیلی ہی فرار ہو کر ازمیر چلی آئی۔ پھر یہاں سیٹل ہونے کے لیے اسے درکار تھی موٹی اسامی، جو سوہا کی قسمت اچھی کے دنوں میں ہی مل گئی۔ وہ جہانگیر آل الدین کی سیکرٹری تھی۔ پھر نئی نئی جوانی کو چھوتے جہانگیر کو اپنی ادائیں دکھا کر قابو کیا اور شادی رچا لی۔ تب تک وہ سوہا تھی اور وہ بہت خوش تھی کہ ایک کروڑ پتی مل گیا، اب تو راج ہوں گے۔ مگر سوہا کو شادی کے ایک ہفتے بعد ہی پتہ چلا کہ جہانگیر آل الدین جو در حقیقت ایک کروڑ پتی ہے، اندر سے بالکل دیوالیہ ہو گیا۔ سوہا کے تو جیسے سارے خواب چکنا چور ہوئے۔ وہ تو بس پیسے اور عیاشی کے چکر میں آئی تھی۔ بس وہ دن تھا کہ اس نے جہانگیر سے اپنا رشتہ خراب کرنا شروع کیا۔ آئے دن جھگڑتی، طلاق کا مطالبہ کرتی۔ وہ بھلے خود غرض اور مطلبی تھی، پر جہانگیر نے اسے سچے دل سے چاہا۔ وہ اسے سمجھاتا کہ کچھ وقت صبر سے اس کا ساتھ نبھائے اور سب حالات درست کر لے گا۔ اسی بیچ اللہ نے دونوں کو بیٹی مانیہ دی، مگر سوہا کو عزت و خوشی نہیں بلکہ عیاشی اور دنیا درکار تھی۔ اس نے مانیہ کو تو پیدا کر لیا، پر جہانگیر کو ناک تک عاجز کیے اس سے طلاق لے لی۔ وہ اس سے مانیہ کو چھین کر کسی کو بیچ دینے کا بھی سوچ چکی تھی، کسی بے اولاد جوڑے کو، مگر جہانگیر نے قسم کھائی کہ وہ مانیہ کی کسٹڈی نہیں دے گا۔ طلاق ہوئی تو سوہا کو اب نئی اسامی درکار تھی۔ بھوک پڑی تو جیسے نئے بکرے کی تلاش شروع ہوئی۔ اس بیچ اسے خبر ملی کہ اس کے باپ نے اس کی ماں کو دھکا دے کر مار دیا اور خود پولیس کے ڈر سے سولی لٹک گیا۔ سوہا اتنی بے حس تھی کہ اسے اپنے ماں باپ کے مرنے پر بھی کوئی افسوس نہ ہوا، کیونکہ ماں تو اس کے بقول مری ہوئی ہی تھی۔ جبکہ جتنا ظلم باپ نے اس پر ڈھایا، اسے لگا باپ اسی لائق تھا۔ خدا نے سوہا کی ریزی کو حسن کی بے شمار دولت دے رکھی تھی، تبھی تو کوئی بھی اسے ایک بار دیکھتا تو دیوانہ ہو جاتا۔ طلاق کے 7 ماہ بعد سوہا ایک نئے بکرے سے ملی جس کا نام تھا فیروز سلطان۔ استنبول میں شو رومز کا پھیلا بزنس، ایک کھاتے پیتے گھرانے کا اکلوتا وارث۔ بس مانیہ کی کسٹڈی کو جہانگیر سے لینا فی الحال چھوڑے، اس نے فیروز کو پھنسایا۔ سوہا کا یہی پلان تھا کہ کچھ ماہ اس آدمی کو الو بنائے گی، پھر اس کا پیسہ بٹور کر نکل لے گی اور مانیہ کی کسٹڈی کے لیے جو رقم درکار ہے اس کا بھی بندوبست ہو جائے گا۔ مگر سوہا جس نے چند ماہ کا پلان سوچا تھا، مقدر نے اسے 5.5 سال تک فیروز سلطان کی قید دے دی۔ فیروز اس فراڈن سے سچ میں عشق کر بیٹھا۔ پہلا سال تو سوہا بھی مزے سے رہی، عیش کیے۔ اللہ نے اس بدبخت کو یہاں بھی بیٹی یعنی نامہ عطا کی، مگر دولت کی ہوس تھی کہ بڑھتی جا رہی تھی۔ فیروز زیادہ خوبصورت نہیں بلکہ گندمی رنگت کا مالک ایک سیدھا آدمی تھا، جو سوہا نے انجوائمنٹ سمجھا اور اس کی قید بن گیا۔ جیسے تیسے کیے 5.5 سال بعد اپنی ہی بیٹی کی گمشدگی پر اس نے فیروز کو جیل سے چھڑوانے کی شرط طلاق رکھی، کیونکہ وہ فیروز کو اتنا تو لوٹ چکی تھی کہ اب مزید کی ضرورت نہ تھی۔ سوہا نے کچھ دن تو نامہ کی حریت دریافت کی، پھر اسے ایک تیسرا بکرا مل گیا۔
اور وہ تھا میکائل، جس نے نشے میں آ کر اسی سہا کے ساتھ ایک رات گزار لی اور پھر میکائل کو وہ بلا مسلسل جھیلنی پڑی۔ یہاں دیشا نے میکائل کو فیروز سے شادی کا تو نہ بتایا، پر اپنی پہلی شادی اور بیٹی کا ضرور بتا دیا، کیونکہ خود میکائل بھی شادی شدہ اور بیٹے کا باپ تھا۔ تو دیشا کو اپنی وہ بیٹی ہتھیانی اور استعمال کرنی آسان لگی، کیونکہ نامہ تو اس کے بقول آدھی پاگل ہی ہو چکی تھی اور اپنے باپ کی طرح سائیکو کسی کام کی نہ تھی۔ دیشا کے لیے یہ یاد رہے کہ فیروز سے طلاق کے بعد ہی سوہا نے اپنا نام دیشا سے بدل لیا، آئی ڈی کارڈ تک، کیونکہ وہ اپنی پچھلی زندگی سے خوف زدہ تھی، خاص کر فیروز کے ساتھ گزرے گھٹن بھرے دن، کیونکہ وہ اس کے لیے بہت وحشی حد تک جنونی تھا۔ اب جب دیشا دلہن بن کر میکائل کے ساتھ دگان بلائی تو میکائل کا 12 سال کا بیٹا تھا، جبکہ خود دیشا کی پہلے شوہر سے جو اولاد تھی وہ تب تک بڑی ہو چکی تھی۔ مانیہ ویسے تو تب 6 سال کی تھی، پر وہ کمزور سی لگتی 3-4 سال کی تھی۔ دیشا کو جب پتہ چلا کہ میکائل کے بیٹے کا نام اس کی ساری پراپرٹی ہے، بس تبھی دیشا نے جہانگیر سے ایک بار پھر کیس لڑا اور مانیہ کی کسٹڈی ہتھیا لی، جو اس وجہ سے ممکن ہوئی کہ جہانگیر فائنینشلی بہت ویک تھے کہ وہ مزید کیس نہ لڑ سکے اور مانیہ کو ہار گئے۔ تو اپنی 2 بیٹیوں میں سے اچھی والی کو اپنے پاس لائے دیشا نے اپنی سیکیور فیوچر کا لمبا پلان بنایا تھا، جو اسی اولاد نے برباد کر دیا۔ مگر آج نامہ سلطان کا یوں دیکھے صفاق کی ممتا تو نہ جاگی، پر فلاپ ہوا کھیل ضرور واپس کھیلنے کی ہمت لوٹ آئی۔ جو کچھ مانیہ نہیں کر سکی اب تم کرو گی نامہ سلطان، آخر میرے تمہیں پیدا کرنے کا کوئی تو صلہ ملنا چاہیے۔ تمہاری بڑی بہن تو بالکل ہی نکمی نکلی، اور جسے نکما سمجھا تھا یعنی تم تو سونے کے انڈے کے اوپر بیٹھی ملی ہو۔ نوح کی قسمت بہت خراب ہے، میری ایک بیٹی سے، بڑی بیٹی سے تو بچ گیا، پر چھوٹی سے نہیں بچے گا۔ نامہ دے گی مجھے اب تمہارے نام لگی ہر ایک چیز نوادہ دکان، کیونکہ جس مرد سے مجھے فائنلی محبت ہوئی وہ میکائل ہے، جسے تم نے میرا کبھی ہونے نہیں دیا۔ نامہ کو کرنا پڑے گا جو میں کہوں گی، ورنہ اس ایموشنل باپ کی ایموشنل بیٹی کو دھمکانا کیسے ہے میں اچھے سے جانتی ہوں۔ دیشا اپنی پلاننگ کیے اپنے ہی عکس کو دیکھے کہا لگا گئی، جبکہ دوسری طرف سارم اپنے روم میں کسی سے کال پر مخاطب تھا۔ گھر کا مال سمجھ، میں نے جو پیسے جوئے میں ہارے ہیں تمہیں چوگنا ملے گا اس گاڑی کو بیچ کر۔ میں سچ کہہ رہا ہوں، رولز رائس کا سب سے ایکسپینسو ماڈل ہے اور ہاٹ اور سیکسی گاڑی ہے۔ سارم کی باتوں سے کچھ اچھی وائبز نہیں آ رہی تھی، یعنی یہ لڑکا جوئے میں بھی پھنسا تھا۔ ٹھیک ہے، پتہ دے دینا، کل ہی اٹھواتا ہوں۔ آج کل پولیس گاڑیاں چوری کرنے والے گینگ کے پیچھے پڑی ہے، کہیں میرے ہی لوگ نہ دبوچے جائیں۔ پیسہ چاہیے ورنہ ڈیلے کر دیتا، لوکیشن بھیج دینا مجھے کل۔ ویڈیو گیمز کلب کے مالک نے بد لحاظ لہجے میں سارم کو مخاطب کرے کال کاٹی، تو سارم نے شکر کا سانس بھرے خود کو صوفے پر لڑکا دیا۔ پھر جیسے حرافاتی دماغ میں خیال سوچا تو وہ اٹھ کر کمرے سے نکلا اور نوح کے کمرے میں گیا۔ نوح اسی وقت نہا کر نکلا تھا۔ سارم کو آتا دیکھے نرم شفیق مسکرایا۔ بھائی ایک کام تھا آپ سے، بلکہ آپ کی ڈرائیور سے۔ سارم شرافت کے سنگ نوح کے پاس جا رکا۔ نوح نے ٹاول سائیڈ رکھتے توجہ سارم پر ڈالی۔ کیسا کام؟ نوح نے متفکر ہوئے پوچھا۔ بھائی دراصل کل 9 بجے میری پرفارمنس ہے کالج فالن کیمپس ہال میں، تو آپ اپنی نامہ کو کہیں گے مجھے ڈراپ کر دے وہاں۔ میری گاڑی تھوڑا مسئلہ کر رہی ہے تو دن کو ورک شاپ بھجوا دی تھی، ڈرائیونگ کا بھی موڈ نہیں، تو نامہ کو کہیں مجھے کل ڈراپ اور پک کر لے، بس 2 گھنٹوں کی بات ہے۔ سارم منجھا اداکار تھا اور نوح کو اس کی بات تو عجیب لگی، پر نوح کو لگا کہ یقین کرنا چاہیے بھائی پر، ویسے بھی یہ سارم کا آخری موقع تھا۔ ویسے تو وہ میری ڈرائیور ہے، لیکن میں کہہ دوں گا تمہیں ڈراپ اور پک کر لے، لیکن فضول اس سے کسی قسم کی بات یا مذاق کیا تو تمہارا منہ توڑ دوں گا سارم۔ نوح کو اپنے بھائی کی فطرت پتہ تھی اور نامہ کا مزاج بھی، تبھی قبل از وقت وارن کیا۔ سارم مسکینیت سے مسکرایا۔ اوکے بھائی، نہیں کرتا یار، تھینک یو۔ اچھا تھوڑے پیسے تو دے دیں، کل چاہیے ہوں گے۔ سارم نے شرم اور غیرت سائیڈ کرتے بے تکلفی سے ڈیمانڈ کی، تو نوح نے خود کو کوسا کہ کس لیے اس چیز کو فری کر دیا ہے۔ چند ہزار لیرہ نکال کر نوح نے چمکتی آنکھوں والے بھائی کی ہتھیلی میں رکھے۔ یہ 2 ہفتے چلانا، پیسے درختوں پر نہیں اگتے، یہ سوچ کر خرچ کرنا، اب جاؤ۔ نوح نے بڑے بھائی کی طرح سمجھانا فرض سمجھا، جبکہ سارم ابھی اتنی فرما برداری دکھا رہا تھا کہ یہ نوح کو سچ میں ہضم نہ ہو پا رہی تھی۔ شک ہو رہا تھا جیسے سارم پھر سے کچھ کرنے والا ہے۔ نامہ واپس آ تو گئی، پر دل نامی چیز کا دھیان آج سچ میں نوادہ دکان پر اٹک چکا تھا۔ وہ جب تک لوٹی فیروز صاحب بھی واپس آ چکے تھے۔ کچھ زیادہ ہی واک کر لینے کی وجہ سے ان کے پیروں میں کچھ تھکاوٹ تھی، تو نامہ نے ان کو مساج دیا۔ وہ نامہ کے نرم نرم ہاتھوں کا لمس اور اس کے پیار سے پیر دبانے پر مسرور انداز میں
आंखें बंद किए लेटे थे। नामा ने बाबा की आसूदा सूरत तकते स्माइल दी। मोर तो बड़े प्यारे हैं। फिरोज साहब जैसे कुछ याद सा आने पर फौरन से आंखें खोल गए। तो नामा ने दानिस्ता नजर सी चुराई। बाबा वो खुली जगह पर रहते ना, तभी भिजवाए मिस्टर नू ने। नामा ने आंखें चुराते जैसे बताया। बाबा की दिलचस्पी बढ़ी। वो तकिया मजीद एक खींच कर कमर के पीछे रखते जरा थोड़ी और तवज्जो नामा की तरफ मबजूल करके, मुझे तो लगता है उनके परों में अपना दिल लपेट कर भेजा है नू ने। तुझे धड़कते पर दिखाई और सुनाई नहीं दिए इन पी फॉल्स के? नामा के हाथ थमे। वो घबरा कर बाबा का मुंह तकने लगी। बाबा, मैं इन बातों से परेशान होती हूँ। वो उनके पैरों की तरफ से सरक कर वहीं करीब आती। बाबा के सीने पर सर रखे बैठे बैठे दोहरी हुई, नामा, मुझे लगता है वो तुझे चाहने लगा है। वो बाबा की एक सी बात पर सर उठाए नाराजगी से तकने लगी। वो कैसे? नामा ने गाल फुलाते पूछा। तो फिरोज सुल्तान अपनी दोनों हाथ उसकी गालों से लगाते शफकत से मुस्कुराए। अगर इसने मजीद कुछ भी तेरे लिए किया तो ये सबूत होगा, कुछ भी। और तू मुझे बताना, क्या वो नॉर्मल था? वो बाबा की तमहीद पर उलझी। क्या मतलब बाबा? नामा का दिमाग पहले ही सेट ना था। अभी सो जा, कल डिसाइड होगा ये। उसकी नासमझी पर जीभ बढ़कर निसार हुए। नमाज पढ़नी है अभी, आप सो जाएं बाबा, गुड नाइट। और झुककर बाबा का माथा चूमती मुस्कुराई तो फिरोज साहब ने खुशी खुशी इजाजत दी, जिस पर नामा इन पर लिहाफ करवाए पास से उठी और कमरे से निकली। अपने रूम में जाकर वजू करे, नमाज की नीयत की। जबकि दूसरी तरफ नूह को माइल ने कॉल करके मानिया के बारे तो नहीं बताया था, बस नूह से उसकी हैरियत पूछी थी। नूह को उसका लहजा कुछ बिखरा लगा, तभी सोने से पहले वो मानिया के रूम में आया, मगर ये देखकर मुतमईन होकर गया कि वो तो सो रही थी। किसी की नींदें हराम किए ये लड़की किस मजे से सो रही थी, खुदा की पनाह। रूह ने एक नजर जाकर सालिम को देखा, वो भी सो चुका था। रूह इस बाई के अंदर उठते जहर से नावाकिफ अभी यही समझना चाहता था कि वो सुधर गया है। खैर, नू अपने रूम ही की तरफ बढ़ रहा था जब उसे बाबा की स्टडी रूम की लाइट ऑन दिखाई दी। वो फिक्रमंद सा वहीं बढ़ा, पर जब डोर ओपन किया तो मिकाइल साहब किसी गहरी सोच में डूबे बैठे थे। नूह की नजर कथई मेज पर पड़े वाइन ग्लास पर गई तो दिल तक झुलस गया। जब बाप साहब ऐसे थे तो नूह सारिम को कैसे ठीक करता? इस वक्त ये क्या कर और पी रहे हैं आप? नूह ने उनके टेबल पर रखे ग्लास को उठाना ही चाहा जब मिकाइल पहले ही ग्लास उचक कर पीछे कर गए। नूह के माथे पर बल पड़े। तुम्हारी माँ याद आ रही थी। नूह की आंखें पहले नाराज थीं, इसे एक जुमले पर गुस्से से अट गई। उनकी मौत को चंद माह गुजरे थे और आपने एक मनहूस किस्म की औरत के साथ रात गुजार ली थी। इस एक रात की वजह से वो अब तक हम पर मुसल्लत है। फिर एक बेटा भी पैदा किया। इतना सब करने के बाद अब मामा को याद करने का कोई हक नहीं रखते बाबा। और शदीद गुस्सा था कि किन लोगों में आकर फंसा हुआ है। एक को सीधा करता है, दूसरा टेढ़ा हो चुका मिलता है। नू अपनी इस तर्ज की जिंदगी से सच में आजिज आ चुका था। मिकाइल दुकान की सुर्ख पड़ती आंखों को देखते और उनकी तकलीफ बढ़ने का एहसास करे वो जरा नर्म पड़ा। टेबल क्रॉस करे बाबा तक पहुंचा और ग्लास उनके हाथ से छीन कर साइड रखा। जो भी था वो बाबा के दिल से नाराज नहीं था, क्योंकि इसमें सिर्फ अनाया बसती थी। नूह ने बाबा को बच्चों की तरह उससे लिपट कर जब से सकते देखा तो उसका दिल जरा रहम दिल हुआ। वो ये सब देख देख कर थक चुका था। नूह ने अपने पेट और कमर से लिपटते बाबा के बालों को सहलाते जैसे हौसला देने की कोशिश की, पर बहुत देर लगी मिकाइल दुकान को संभलने में। मुझे पता है आप दिशा से प्यार नहीं करते, पर सालिम का कोई कसूर नहीं उसकी माँ की करतूतों में। वो बच्चा आपका प्यार डिजर्व करता है। खुदा गवाह है कि उसके बिगाड़ संभालने मुश्किल हो चुके हैं। बाबा, ऊपर से आपकी ऐसी हालत, क्या आप मेरा दिमाग खराब करना चाह रहे हैं? बाप अपने बेटों को संभालते हैं और इधर तो सीन ही उल्टा है। वो हौसला देकर भी मुंह बसोरे जा रहा था, जिस पर मिकाइल ने से आजाद करे आंखें उठाए शिकवा की ना निगाह डाली, जैसे कह रहे हो ले अपना एहसान वापस ले ले। हौसला देकर, दिलासे से बढ़कर और कमजोर पड़ते किसी फर्द को अपना सहारा देने के बाद जताते नहीं है नो। मिकाइल दुकान जब उठकर दिल हराशी से बोले, नो के दिल में ठीस सी जगी। तो गोया अब वो अपने अंदर का गुबार भी नहीं बांट सकता क्या? क्या इसे अपनी घुटन अब अपने अंदर ही रखनी पड़ेगी? ये सोचे खुद पर मुस्कुरा दिया। आपको ये मेरा जताना लगा बाबा? नूह की आंखें हकीकतन दर्द में आ गई। हाँ तो मोहब्बत भी तो सबसे ज्यादा मैं तुमसे करता हूँ नूह। तो अगर तुम्हें मेरी तकलीफ और अजियत देखनी पड़ जाती है तो तुम जता देते हो, फिर तकलीफ देते हो, फिर मैं दुखी हो जाता हूँ। ये बाबा की गैर दिमागी इस हराम चीज की बदौलत थी, वरना इतने लाड तो नूह अपने ना उठाता तो किसी और के तो नामुमकिन थे।
جا کر دیشا کی باہوں میں سو جائیں یار، دل مت جلائے میرا۔ وہ جانے لگا جب میکائل نے اس کی بازو پکڑے روکی۔ مجھے تمہاری بازو چاہیے۔ میکائل کی فرمائش پر نوح کے دماغ کی چولیں ہل گئیں۔ کیا میری معشوقہ ہیں آپ یار؟ کس قسم کی باتیں کر رہے ہیں؟ تبھی کہتا ہوں یہ گند نہ پیا کریں، میرا پارا ہائی کرتے ہیں پھر آپ ایسی حرکتوں سے۔ نوح کی چڑ شدید پیاری تھی، باپ کو سنبھالنا واقعی اس وقت اجیرن لگا۔ جب تک اصل معشوقہ نہیں آتی میں ہی ہوں میرے شیر۔ ویسے بھی عنایت کی خوشبو میرے 4 سو سے خفا ہو کر چلی گئی بہت پہلے، بس تم سے آتی ہے، میں اسے اور کہیں نہیں ڈھونڈ پاتا، تمہارے پاس ملتی ہے ونو۔ I really miss her۔ تم تو ظالم نہیں تھے نا۔ بابا کی آنکھوں کا درد نوح کے سینے میں سلاخ سا اترا، وہ حسرت جو سینے کا درجہ حرارت بڑھا کر تپش میں اضافہ کر گئی۔ اب سب کی حرکتیں دیکھ دیکھ کر میرا دل کرتا ہے ظالموں میں سے ہو جاؤں یار۔ نوح نے خود سے چپکتے بابا کو پرے کرتے سخت تپ کر کہا تو میکائل دبا سا نوح کی چڑ پر مسکرائے۔ ایسا ناممکن ہے، تمہیں ظالم بننا نہیں آ سکے گا، پھر بھلے بڈھے ہو جاؤ۔ بابا کے یقین پر نوح نے آزردگی سے ان کو دیکھا۔ اسی کمزوری کا فائدہ اٹھاتے ہیں آپ؟ نوح کی آنکھوں میں ناراضگی تھی۔ چھوڑو بھی حفکی، مجھے اپنی گود میں سر رکھنے دو نا نوح۔ نوح کی جیسے بس ہو گئی، وہ بے بسی سے جا کے کاؤچ پر فون نکال کر سائیڈ آرم پر رکھے بیٹھا تو میکائل درد انگیز نگاہ اس بچے پر ڈالے فوراً سے پاس ہی بیٹھے اور اپنا سر نوح کی گود جہاں وہ بابا کے لیے کشن رکھ چکا تھا پر رکھتے ہی نوح کا ہاتھ پکڑ کر اپنے ہونٹوں سے چوم گئے۔ یہاں اسے غصہ نہیں، بابا پر ترس آیا۔ تم اس دنیا کے سب سے پیارے بیٹے ہو، ورنہ مجھ سے باپ ہوں بیٹے انہیں پاگل خانے چھوڑ آتے ہیں یا پھر زندان میں ڈال دیتے ہیں۔ میکائل کا درد جیسے کھل کر ان کی ذات پر حاوی تھا اور نوح کے پاس برداشت کے سوا کوئی حل نہ تھا۔ وہ بابا کی نہ جانے کون کون سی باتیں سنتا رہا کہ ان کی تکلیف تو مٹا دی، خود کو ڈپریشن فیل ہونے لگا۔ ابھی نوح نے سر ہی پیچھے ٹکایا کہ فون نوٹیفیکیشن پر بجا۔ نوح کا شدت سے دل چاہا یہ نوٹیفیکیشن نامہ سے جڑا ہو اور ایسا ہی ہوا۔ میرے لیے مزید کچھ مت کیجیے گا مسٹر نوح۔ نوح پہلے تو اس کے میسج کو دیکھ کر مسکرایا، جب پڑھا تو پھر پہلے سے زیادہ خوبصورت مسکرایا۔ میں نے پہلے کیا کر دیا تمہارے لیے نامہ سلطان؟ نوح نے اسی روانی سے جواب لکھا۔ وہ نماز پڑھے آ کر میٹرس پر لیٹی بابا کی بات سے خوف کھاتی یہ میسج کر بیٹھی تھی۔ بہت کچھ کیا، آپ کو اچھے سے پتا ہے۔ وہ معاملہ نوح پر ہی چھوڑ گئی۔ نوح کو لگا سارا ڈپریشن دوا میں بدلنے لگا ہو۔ مجھے اچھے سے آج کل جو پتا ہے تمہارے بارے وہ میں بتا نہیں سکتا ابھی۔ کیا میں تمہیں ویڈیو کال کر سکتا ہوں؟ تمہیں اپنا ایک سیکرٹ دکھانا چاہتا ہوں۔ نامہ اس کے میسج پر گھبرا کر اٹھ بیٹھی۔ یہ آدمی ویڈیو کال کا کہے نامہ کو فطری سے ڈر میں ڈال گیا۔ اس وقت نامہ کا گھبرایا سوال پہنچا، میسج بھی تو اسی وقت کیا تم نے، کال میں کیا مسئلہ ہے؟ نوح اس کے اعتراض کی بینڈ بجا گیا۔ اوکے کر لیں پر بس 5 منٹ، مجھے بہت نیند آ رہی ہے۔ نامہ نے اجازت دی اور تبھی کال آئی جسے اٹھانے سے پہلے نامہ کا دل بری طرح دھڑکا، پر وہ ہمت کی کال اٹھا گئی۔ سوئی شکل نامہ سلطان۔ کال لگتے ہی وہ نیند میں ڈوبی نامہ کو چڑھا گیا۔ خود نامہ کو ایسی بے تکلفی پر کرنٹ سا لگا۔ مسٹر نوح تمیز سے بات کریں، بولا تو ہے نیند آ رہی ہے، سوئی شکل ہی لگوں گی نا، رات کا 1 بج رہا ہے۔ نامہ تو برا ہی منا گئی، پر باخدا دنیا کی پہلی ہستی تھی جو برا مناتی ہی اتنا پیارا تھی کہ اسے منانے کا دل چاہتا۔ نامہ کی نظر اسکرین کے ہلنے پر نوح کی گود میں سوئے کسی وجود کے سر پر گئی تو نامہ کے اندر آگ سی اٹھی، کیونکہ نامہ بس ذرا سے بال ہی دیکھ پائی تھی۔ کسی کے ساتھ ہیں آپ؟ نامہ نے اپنے غصے کو بھرپور سنبھالے پوچھا تو نوح اس کی چھپی چھپی جلن پر جی بھر کر محظوظ ہوا۔ کھانا میری گرل فرینڈ۔ نوح نے زج کرنے کو دانت دکھائے۔ نامہ کی گال دھواں ہوئے پر بیچاری خود پر قابو کرنے پر مجبور تھی۔ تو مجھے کال کیوں کی؟ اسی کے ساتھ وقت گزاریں۔ میں رکھتی ہوں مسٹر نوح۔ نامہ نے کال بند کرنی چاہی، تبھی نوح نے اسکرین نیچے کی تو نامہ میکائل دکان کو مزے سے سوتا دیکھے کال کاٹتے رکی، پھر حفیف سا مسکرائی، پر جب تک نوح نے اپنی شکل تک کیمرہ لایا محترمہ نے وہ خوبصورت قاتلانہ مسکراہٹ چھپا لی۔ اٹس سو سویٹ۔ وہ نوح کو دیکھتی مسکرائی تو نوح کو لگا تھکاوٹ بھی جسم سے غائب ہو گئی ہو، اور ستم کی ابھی بھی نوح کو یہ سمجھ نہ آئی کہ وہ نامہ سے زیادہ خود محبت اور عشق کی بیماری میں پڑ چکا ہے۔ ایکچولی یہ والی میری گرل فرینڈ تو میری فیوچر وائف کو بھی تنگ کرنے والی ہے نامہ سلطان، کیونکہ بیویاں اپنا ٹائم سسر کے لیے کہاں قربان کر سکتی ہیں۔ ہاں کوئی تم سی ہو تو یہ قربانی دے بھی دے۔ نوح کی جتاتی لتاڑتی نظریں جہاں دل جکڑ رہی تھیں وہیں لفظ کام تمام کر گئے۔
मुझसे 1000 मिल जाएंगी। दुआ है आपकी फ्यूचर वाइफ आपके और आपके बाबा के बीच कभी ना आए। मुझे लगता है हमारे पेरेंट्स को हमारी सबसे ज़्यादा तवज्जो और मोहब्बत दरकार है। हम लोग नई जनरेशन इश्क प्यार में पड़ जाते हैं, फजूलियात करते हैं। हालांकि हमारा असल फ़र्ज़ ये है कि हम असल मोहब्बतों का ख्याल रखें जो हमें हासिल हैं। मैं खुद अपने बाबा को कभी अकेला फ़ील होने नहीं देती। उन्होंने मेरा भयानक बचपन अकेले सहा। नामा कहते कहते नामा कहते कहते बेख्तियार रुकी। ये सब तो वो अपने साए तक से नहीं कहती थी। तभी परेशान हुई कि रूह से कैसे कह बैठी। वो भी बाबा के सर एहतियात से काउच पर कुशन रखकर इस पर रखे उठा और फोन लिए ग्लास वॉल के पास आ रुका। भयानक बचपन? रूह के सवाल में बेचैनी थी। नामा मजीद कुछ बोलने लायक न रही। मैं सोती हूँ। वो कॉल बंद करने लगी जब लोग की बात उसका हाथ रोक गई। नामा, मुझसे कुछ भी कहते कहते दोबारा कभी मत रुकना। यकीन मानो ये बहुत हर्टिंग है। नामा ने उसकी तरफ तकलीफ से देखा। ये कहते वो नामा से ज्यादा परेशान लगा। और कह देना अगर ज्यादा हर्टिंग हो जाए तो? नामा का सवाल असूली था। मुझे हर्ट होने की आदत है। वो रसान से बात ही समेट गया। नामा ने नजरें सी झुकाई। मुझे हर्ट करने की आदत नहीं रही अब। वो भी तो नामा सुल्तान थी। नूह ने उसके जवाब को ऐसा ही शानदार सोचा था। ठीक हो। वो बेख्तियार नामा के दिल मुट्ठी में भर गया। उसकी हिजल आंखें फिक्र से भरी नामा पर मरकूज थी। जी मैं सो जाऊं अब। नामा ने थकन हुर्दा से लहजे में मिन्नत तो की। मिन्नत तो ना की पर नू को ऐसा ही महसूस हुआ। सो जाओ। थैंक यू इस वक्त मेरी कॉल पिक करने के लिए। सुबह मिलते हैं। वो इसे इजाजत देने में बहुत सही वाकया हुआ। आप ठीक हैं? वो मोहब्बत करती है ये नामा की 3 लफ्ज नूह को यकीन दिला गए। पहली बार नूह दा दुकान से किसी ने ये इस वक्त पूछा था जब वो वाकई किसी को कहना चाहता था कि वो ठीक नहीं हो रहा हूँ। नूह के 3 लफ्ज मुकाबले के जान फरसा। टेक केयर। नामा ने राब्ता तोड़ा जबकि नूह को लगा ये कॉल कटने के बावजूद जारी है। आंखें नामा से भरी थी और दिल भी। सब बदल रहा नहीं था बल्कि नूह अदा दुकान के अंदर सब बदल चुका था। जी जनाब, वो स्नीक वाला मैं लिखना चाह रही थी लेकिन उससे पहले बहुत बड़ा एक सीन आना है तो वो अब नेक्स्ट एपिसोड में आपको मिलेगा यानी कल। तो बहुत ही हसीन एपिसोड होने वाली है अगली। सारिम क्या करने वाला है और उसके बाद नूह क्या करने वाला है नामा के लिए, और उसके बाद जो हमारी पागल सी मानिया है उसको माइल कैसे सेट करने वाला है ये भी आप कल पढ़ेंगे। बहुत ही मज़े के खट्टे मीठे सीन होने वाले हैं और थोड़े जज्बाती भी। नामा को थोड़ा रुलाने भी वाली हूँ मैं, ठीक है, लेकिन वो एक उसके पास है हमारा अदा दुकान है, ठीक है, रू अदा दुकान। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट एपिसोड में। अच्छा सा रिव्यू ज़रूर दीजिएगा। बेस्ट सीन बेस्ट डायलॉग क्या लगा आपको मैं जानना चाहूँगी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना ख्याल रखिए और दुआओं में मुझे याद रखिएगा। बाय बाय।